नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा क़फ़्फ़ैना अला आसारिहिम बिरुसुलिना व क़फ़्फ़ैना बिईसा इब्न मरियम व आतैनाहुल इंजील व जअलना फ़ी क़ुलूबिल लज़ीना तबऊहु राफ़तन व रहमा व रहबानियतन इब्तदऊहा मा कतबनाहा अलैहिम इल्ला इब्तिग़ाअ रिज़वानिल्लाह फ़मा रअऊहा हक़्क़ रिआयतिहा फ़आतैनल लज़ीना आमनू मिनहुम अजरहुम व कसीरुम मिनहुम फ़ासिक़ून। इसका तर्जुमा कुछ इस तरह है कि हमने भेजे इनके नक्शे कदम पर अपने बहुत से रसूल और फिर उनके पीछे भेजा हमने ईसा इब्न मरियम को और उसे हमने इंजील अता फरमाई, और जिन लोगों ने इसकी पैरवी की हमने उनके दिलों में बड़ी नरमी और रहमत पैदा कर दी, और रूहबानियत उन्होंने खुद ही इख्तियार कर ली थी जिसको हमने उन पर फ़र्ज नहीं किया था, मगर अल्लाह की खुशनुदी की तलाश में फिर वो उसकी रियायत भी ना कर सके जैसा कि इसकी रियायत करने का हक़ था। तो हमने इनमें से उन लोगों को उनका अजर दिया जो ईमान लाए, लेकिन उनकी अक्सरियत फास्कों पर मुश्तमिल थी। तो नाज़रीन, ये था इस आयत का तर्जुमा। अब इसकी तफसीर आपकी खिदमत में पेश है। सुम्मा क़फ़्फ़ैना अला आसारिहिम बिरुसुलिना व क़फ़्फ़ैना ईसा इब्न मरियम व आतैनाहुल इंजील। फिर हमने उनके नक्शे कदम पर अपने बहुत से रसूल भेजे और फिर उनके पीछे भेजा हमने ईसा इब्न मरियम को और इसे हमने इंजील अता फरमाई। इससे पहली आयत में हज़रत नूह, हज़रत इब्राहीम और दीगर अम्बिया का ज़िक्र आया है। मौजू के एतबार से असल में यह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा करना मकसूद है, जिनके पैरोकारों ने रूहबानियत की इब्तिदा की थी। वजअलना फ़ी क़ुलूबिल लज़ीना तबऊहु राफ़तन व रहमा, और जिन लोगों ने इसकी पैरवी की यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी की हमने इनके दिलों में बड़ी नरमी और रहमत पैदा कर दी। राफ़त और रहमत मिलते जुलते मफ़हूम के दो अल्फाज हैं। अल्लाह ताला दरअसल वो इंसानी जज्बा है, राफ़त और रहमत वो इंसानी जज्बा है जिसके तहत इंसान किसी को तकलीफ़ में देखकर तड़प उठता है। यानी ये जज्बा राफ़त है जिसकी वजह से इंसान किसी के दर्द को अपना दर्द, जबकि रहमत का जज्बा इंसान को तरगीब देता है कि वो दूसरे इंसान की तकलीफ़ दूर करने की कोशिश करे। तो रूहबानियत जो है इसका मतलब है कि खौफ से या डर से या घबराकर, बादशाहों के डर से घबराकर दूर चले जाना, उनसे पहुंच से बाहर निकलने की कोशिश करना। तो रूहबानियत का जो मफहूम है वो है तर्क दुनिया, यानी दुनिया और अलाइक दुनिया से मुनक़ता होकर किसी जंगल सहरा में जाकर अल्लाह की इबादत करना। इसका पस मंज़र ये है कि हज़रत ईसा के बाद ऐसे बादशाह हुए जिन्होंने तौरात और इंजील में तब्दीली कर दी, जिसे एक जमात ने कबूल नहीं किया। उन्होंने बादशाहों के डर से पहाड़ों और गारों में पनाह हासिल कर ली। ये उसका आगाज़ था जिसकी बुनियाद इस्तरार पर थी, लेकिन इनके बाद आने वाले बहुत से लोगों ने अपने बुजुर्गों की अंधी तकलीद में इस शहर बदरी या रूहबानियत को इबादत का एक तरीका बना लिया और अपने आप को गर्जों और माबदों में महबूस कर लिया, और इसके लिए अलाइक दुनिया से इनक़ता को ज़रूरी करार दे लिया। और इसी को अल्लाह ने इब्तदाए खुद गढ़ने से तबीर फरमाया, यानी कि
روحبانیت کو انہوں نے خود ہی اپنے آپ پر مسلط کر لیا تھا، اللہ نے ان کو ایسا کرنے کا حکم نہیں دیا تھا۔ یعنی ہم نے تو ان پر صرف اپنی رضا جوئی فرض کی تھی، ان کو اپنی عبادت کا کہا تھا، لیکن انہوں نے اس روحبانیت کو اختیار کر لیا، اور پھر انہوں نے یہ کام اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے کیا تھا، لیکن اللہ نے وضاحت فرما دی کہ اللہ کی رضا دین میں اپنی طرف سے بدعات ایجاد کرنے سے حاصل نہیں ہو سکتی، چاہے وہ کتنی ہی خوشنما کیوں نہ ہو۔ اللہ کی رضا تو اس کی اطاعت سے ہی حاصل ہوتی ہے۔ یعنی انہوں نے مقصد اللہ کی رضا جو بتلایا، لیکن اس کی انہوں نے پوری رعایت نہیں کی۔ یعنی یہ روحبانیت کی مذمت ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نہیں کہا تھا کہ اس طرح دنیا سے کٹ کر خانقاہوں میں جا کر، معبدوں میں بیٹھ کر، گرجاؤں میں بیٹھ کر اللہ اللہ کی جائے اور دنیا سے لا تعلق ہوا جائے، بلکہ دین کا اصل مقصد تو یہ تھا کہ حق اور صداقت کو لوگوں پر واضح کیا جائے، اور حجروں میں بیٹھ کر جو بات کرنے کا معاملہ ہے یہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم نہیں دیا۔ تو یہ جو آج بھی صوفیزم کا سلسلہ ہے، خانقاہی نظام ہے، وہ بھی روحبانیت سے متاثر ہو کر ہی بنایا گیا ہے۔ حالانکہ انسان کی منشا تو یہ ہے کہ انسان جہاد و قتال کے راستے کو اختیار کرے، اللہ تعالیٰ کے دین کے قیام کی کوشش کرے، اللہ تعالیٰ کے دین کی ترویج اور نشر و اشاعت کی کوشش کرے، اور جہاں تک ہو سکے اس کے لیے اپنی جد و جہد کرے۔ یہ قطعاً نہیں کہا گیا کہ آپ ڈر کر یا گھبرا کر کسی کونے میں دبک کر بیٹھ جائیں اور تسبیح کرتے رہیں اور اللہ اللہ کرتے رہیں، یہ اسلام کا مقصود ہرگز نہیں ہے۔ اور آج جو مسلمانوں کی حالت ہو چکی ہے اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم نے تلوار کو چھوڑ کر تسبیح کو پکڑ لیا ہے، ہم نے میدان جہاد کو چھوڑ کر اپنے خانقاہوں کو اپنا مسکن اور ڈیرا بنا لیا ہے، اور ہم نے علیہ کلمۃ الحق کے لیے اپنی آواز بلند کرنے کی بجائے صرف مسجدوں اور حجروں کی سیاست کو اپنا شیوا بنا لیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رویہ اور طریقہ نہیں تھا، بلکہ آپ نے جب کمزوری کی حالت میں تھے مکے میں تو اس وقت بھی اعلان اللہ کے دین کی تبلیغ کی، اور مسجد میں بیٹھ کر نہیں بلکہ مکے کے بازاروں میں چل پھر کر اللہ کے دین کو پھیلایا۔ اور جب مدینے میں چلے گئے تو بھی اس وقت اللہ کے حکم سے جہاد پر نکلے، جنگ بدر ہوئی، احد ہوئی، خندق ہوئی، خیبر ہوئی، تبوک برپا ہوئی۔ تو اس طرح ساری زندگی جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جہد مسلسل میں گزری، سٹرگل میں گزری۔ تو انسان جو ہے وہ ہمت اور کوشش اور جد و جہد کا درس دیتا ہے، نہ کہ دبک کر ایک جگہ پر بیٹھ کر اللہ اللہ کرنے کی۔ عبادت کی اپنی ایک خاصیت ہے، ضرورت ہے، ہونی چاہیے، لیکن عبادت کے ساتھ ساتھ جہاد و قتال بھی جو ہے وہ اللہ ہی کا حکم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جنت ہے وہ تلواروں کی چھاؤں میں ہے، اور جو ہماری معیشت ہے، میری امت کی جو معیشت ہے یعنی اس کی روزی ہے، وہ نیزوں کی انیوں کے نیچے ہے۔ تو اس لیے مسلمانوں کی جو شان و شوکت ہے وہ جہاد میں ہی ہے۔ جب سے مسلمانوں نے جہاد کو ترک کیا ہے تو اس وقت سے مسلمان جو ہے وہ پستی کا شکار ہو گئے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی اسلام کی نشت ثانیہ کے دوبارہ احیاء کے لیے جد و جہد کا راستہ اپنایا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اپنایا جائے، علیہ کلمۃ اللہ کے لیے کھڑا ہوا جائے، دین کی سربلندی کے لیے نکلا جائے۔ جب ہم ایسا کریں گے تو ہی اللہ کا دین غالب ہوگا۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو اس اچھے کام کی توفیق عطا فرمائی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔